محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط صراط السوي ومن اهتدى. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: يقول تعالى مخبرا الكفار في قوله لولا، اي هلا يأتينا محمد صلى الله عليه وسلم بآية من ربه، أي بعلامة دالة على صدقه بأنه رسول الله. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں کفار کے اعتراضات کا ذکر فرما کے اس کا جواب کیا ہے. کفار سے مراد وہ کفار ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، جو مخاطبین اول ہوئی، ورنہ عبرت بے عموم لفظ یہ حکم تمام کے لیے ہے. کفار یہ کہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسی نشانی، ایسی علامت کیوں نہیں لے کے آتے جو اس بات کی دلیل ہو کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. یہ ان کا اعتراض تھا یا شبہ. کیونکہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا مذاہب ضالہ ہے، یعنی جتنے مذاہب اسلام کے خلاف ضد اسلام ہیں، وہ کسی بھی شکل میں ہیں، ان کے پاس درحقیقت صرف شبہات ہوتے ہیں، توہمات ہوتے ہیں، اپنے نفس کے خواہشات اور اختراعات ہوتے ہیں، کوئی وزن کی بات نہیں ہوتی. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جی آپ ایسی نشانی کیوں نہیں لے آئے. لولا یأتینا بآیت من ربہ، یعنی ہلا یأتینا، آیت کا معنی نشانی، یعنی بے علامت، ایسی نشانی، ایسی علامت، الذی یدل علی صدقہ، جو حضور پاک کی صداقت سے دلیل ہو کہ انہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ان کا ایک شبہ ہے، اعتراض ہے، اسی کا اللہ نے قرآن پاک میں رد فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب، ان کا یہ نشانی طلب کرنا یہ محض انات ہے. نشانیاں جو ہیں وہ دو قسم کی ہوتی ہیں، یاد رکھیں. علامات جو ہیں ہمیشہ تقریباً دو قسم کی ہوتی ہیں، یا عقلی ہوتی ہیں یا نقلی ہوتی ہیں.
نقلی کا کیا معنی ہے؟ یعنی کتابوں میں نقل شدہ، یا کتابوں میں حوالہ نہیں ملتا لیکن عقل چیخ کے کہہ رہا ہے کہ یہ ٹھیک. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے دونوں علامات، آیات، بینات ایسی عطا فرمائی ہیں کہ جن کا کوئی اندھا تو انکار کر سکتا ہے لیکن آنکھوں والا انکار نہیں کر سکتا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلے ہم نقل کو دیکھتے ہیں کہ اللہ نے کوئی پیغمبر نہیں بھیجا، اللہ نے کوئی رسول نہیں بھیجا جس نے میرے محبوب کے بارے میں ذکر نہ فرمایا، اللہ نے کوئی کتاب نہیں اتاری. اور سب سے بڑی کتاب، جامع کتاب جو ہے قریب میں، وہ تورات ہے. اس کے ساتھ انجیل ہے، اس کے ساتھ زبور ہے، صحائف ابراہیم ہیں، صحائف موسیٰ ہے. تو ان تمام کتابوں میں اتنی وضاحت سے، اتنی بلاغت سے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی محمد ہوگا، آپ کا مولد جو ہے ولادت کی جگہ مکہ ہوگی، آپ کی ہجرت کی جگہ مدینہ منورہ ہوگی، آپ کے دو کندھوں کے درمیان میں مہر نبوت ہوگی، آپ ہدیہ قبول فرمائیں گے اور صدقہ قبول نہیں فرمائیں گے. یہ ساری نشانیاں لکھی. پھر یہ کہنا کہ حضور کوئی نشانی لے کے نہیں آئے تو یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری پیغمبر ہیں. انہوں نے باقاعدہ اپنی امت کو بشارت دی کہ لوگوں، مبارک ہو کہ میرے بعد ایک رسول اللہ بھیجیں گے، یاتی من بعدی اسمہ احمد، جس کا نام احمد المجتبا ہوگا. یعنی انہوں نے باقاعدہ حضور کا نام لیا. اور اسی طرح بعین ہی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے رہبان، بڑے بڑے اس دور کے بزرگوں کی خدمت میں رہتے رہے. جب وہ راہب فوت ہو جاتا تو وہ اس سے پوچھ لیتے کہ اب میں کہاں جاؤں؟ کہتے فلاں کے پاس جاؤں. آخری راہب کے پاس جب آئے اور اس کی موت کا وقت قریب آیا تو حضرت سلمان نے پوچھا کہ حضرت، اب آپ کے بھی جانے کے دن آ گیا، مجھے بتائیں میں کہاں جاؤں؟ تو اس نے کہا کہ اگر سلمان تم دنیا و آخرت کی کامرانی چاہتے ہو تو اب دنیا میں کوئی سچا عالم باقی نہیں رہا، تم یہاں سے مدینہ چلے جاؤ، وہاں ایک نبی آئے گا جس کا نام محمد مصطفیٰ. اور اس کی نشانی یہ ہوگی کہ نام اس کا محمد ہوگا، پیدا مکے میں ہوگا، ہجرت مدینے میں کرے گا، اور مدینہ منورہ میں کھجوروں کے باغ زیادہ ہوں گے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی صدقہ یا خیرات دے تو آپ نوش نہیں فرمائیں گے لیکن ہدیہ دے تو آپ قبول فرمائیں گے. اب وہ آخری نبی ہیں، وہ خاتم الانبیاء ہیں، وہ خاتم المرسلین ہیں. اب قیامت تک صرف انہی کا دین چلے گا. اگر کامیابی چاہتے ہو تو پھر مدینہ پہنچو. اب دیکھیں اس سے بڑی نشانی کیا ہو سکتی ہے. اور یہ نشانی کوئی مسلمان تو نہیں بتلا رہا، وہ مولوی تو نہیں بتلا رہا.
کوئی اسلام کا لیڈر یا قائد یا اسلامی اسکالر تو نہیں بتلا رہا, یہ تو راہ بتلا رہے ہیں جو مذہب نصارہ پہ ہیں یا یہود پہ ہیں. اور بے عین ہی اسی طرح جس دن میرے محبوب محبوب دو عالم رحمت دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, آپ کے والد تو فوت ہو گئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد آپ کی ولادت سے پہلے فوت ہو گئے. اس وقت جو سردار تھے اور حضور کے بھی جد امجد تھے وہ عبد المطلب, تو جس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ مکرمہ میں ولادت ہوئی اس کی صبح کو عبد المطلب جب حرم میں آئے تو دیکھا کہ ایک بہت بڑا کاہن تھا جو پہاڑوں کے غاروں میں رہتا تھا اور کبھی نہیں اترتا تھا نیچے, وہ دوڑ رہا ہے اور پوچھ رہا ہے ہل ولد عندکم مولود, آج رات مکے میں وہ بچہ پیدا ہوا ہے؟ کسی نے کہا کہ ہاں عبد المطلب کا بیٹا پیدا ہوا ہے. وہ فوراً عبد المطلب کے پاس آتا ہے اور عبد المطلب سے پوچھتا ہے کہ آج مکے میں آج رات کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ اور کہا ہاں میرا بیٹا. اور کہا نہیں نہیں آپ کا بیٹا نہیں. اس نے کہا بھائی میرا بیٹا ہی سمجھو نا, اگر سمجھو نہیں کھل کے بات کرو. اس نے کہا میرا پوتا ہے عبداللہ کا بیٹا ہے اور عبداللہ میرا بیٹا ہے, میرے بیٹے کا بیٹا ہے. تو بیٹے کا بیٹا بھی تو بیٹا ہوتا ہے. نہیں اس طرح نہ کہو نا, وہ عبداللہ کا بیٹا ہے. عبدالمطلب نے کہا کہ آپ کیسے آ کیسے گئے؟ اسے کہا بس زیادہ بات نہ کرو, مجھے وہ بچہ دکھا سکتے ہو؟ عبدالمطلب جانتے تھے اور یہ لوگ ان کے بڑے معتقد ہوتے تھے کاہنوں کے اور اس قسم کے راہبوں کے, بڑی عقیدت رکھتے تھے ان کے ساتھ, ان کو غیب دان سمجھتے تھے. انہوں نے کہا ہاں بالکل میرا پوتا ہے, میں دکھانے کے لیے تیار ہوں, بس مہربانی کرو مجھے اپنا بچہ دکھاؤ. عبد المطلب نے جب حضور کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کے والدہ سے لیا اور گلی سے لائے دروازے پہ, وہ کاہن انتظار میں کھڑا ہے, جو ہی اس کی نظر حضور کے چہرے پہ پڑی تو اس کا فوراً دل سخت تھا, زبان سے نکلا کہ ولد نبی جو حاضر اس امت کا نبی پیدا ہو گیا. پھر اس کو خیال آیا اوہ میں کیا کہہ بیٹھا ہوں, وہ تو مجبور ہو کے کہہ گیا ورنہ وہ یہ کہنا تو نہیں چاہتا تھا. کہہ بیٹھا اور زبان سے جیسے اچانک آدمی دیکھتا ہے نا بات نکل جاتی ہے, وہ صبر نہ کر سکا. اب اس کو خیال آیا کہ میں کیا کہہ بیٹھا ہوں, تو فوراً اس نے بات بدلی. اس نے کہا کہ عبد المطلب ایک بڑا خطرناک عفریت ہے, عفریت من الجن, ایک بڑا سرکش جن ہے جس نے اس بچے پر اپنا ہاتھ رکھا ہوا ہے, اگر چاہو تو میں پڑھ کے اس کو بھگاؤں. یہ جس طرح آج کل کے پیر بھی اسی طرح دھوکہ دیتے ہیں نا, میری بیوی تو جن ہے, یہ پرانا قصہ ہے آج کا نہیں ہے, یہ انہیں سے سیکھتے ہیں, انہیں کی کتابیں پڑھتے ہیں, ان کے احوال احوال پڑھتے ہیں, پھر وہی ڈھنگ استعمال کرتے ہیں. آپ تجربہ کر رہے ہیں, آپ حکیم کے پاس جائیں, وہ آپ کو انشاءاللہ ہاتھ دیکھنے کے بعد بتا دیں گے آپ کے اعصاب کمزور ہیں, گردے بھی آپ کے خراب معلوم ہوتے ہیں,
آزائے رئیسا بھی کمزور ہے, مطلب وقت پر زندہ کیسے ہے یہ کہ ساری چیزیں تو ختم ہیں تو جی کیسے رہا ہے. آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں تو وہ کہے گا جی ٹیسٹ کرواؤں. اب جب سارے ٹیسٹ کراؤ گے کہیں نہ کہیں تو گڑبڑ نکل آئے گی نا. آپ کھڑے ہو کے بلڈ پریشر چیک کرائیں اور ہوگا, بیٹھ کے کرائیں اور ہوگا, پانچ دس منٹ کے لیے لیٹ جائیں اور ہوگا, یہ تو فرق تو آئے گا. آپ ذرا دوڑ کے چیک کرائیں اور ہوگا, آپ پانی زیادہ پی لیں تو پیشاب سفید ہو جائے گا, کم پی لیں تو پیلا ہو جائے گا. یہ تو تبدیلیاں ہوتی ہیں, انشاءاللہ وہ کوئی انفیکشن ڈھونڈ لے گا تمہارا. اور کسی پیر کے پاس چلے جائیں وہ کہے گا بابا حکیم بھی جھوٹ بولتے ہیں, ڈاکٹر تو بالکل بولوٹ کو پتہ ہی کوئی نہیں, تمہارے اوپر تو بابا جن کا اثر ہے. منجم کے پاس چلے جاؤ وہ کہے گا نہیں سارے جھوٹ بولتے ہیں, آج کل تیرا ستارہ گردش میں ہے, تیرا برج فنا ہے, تیرا ستارہ فنا ہے اور آج کل گردش میں آیا ہوا ہے اور بڑی مشکلات کے دور سے تم گزر رہے ہو اور ابھی آنے والے تین مہینے بھی تمہارے لیے بہت خطرناک ہیں. اب بندہ تو ڈرے گا, کوئی حل سوچو. یہ پرانے ہتھ کنڈے ہیں, آج کے نہیں ہیں. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی تھے, موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھے. کوئی کاہن کہلاتا تھا, کوئی عراف کہلاتا تھا, کوئی منجم کہلاتا تھا, کوئی راہب کہلاتے تھے, کوئی اس کے بعد احبار اپنے آپ کو علماء میں سے سمجھتے تھے. یہ پرانے یا قلون اموال اللہ سے بالفاصل, اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے ان کثیر من الاحبار والرحبان, بہت سارے مولوی اور پیر جو ہوتے ہیں یا قلون اموال اللہ سے بالفاصل, لوگوں کا مال جو ہے دھوکے سے کھاتے ہیں. یہ سارا جھوٹ ہوتا ہے, یاد رکھو. صرف کیا ہے, ہمارے ایمان کی کمزوری ہوتی ہے, اللہ پہ یقین نہیں ہوتا, قرآن سے تعلق نہیں ہوتا, ذکر اللہ سے تعلق نہیں ہوتا. پھر ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, پر جو ہاتھ لگے آپ اسی کے پیچھے چل پڑے. اب دیکھیں نا کتنے مسلمان ہیں, آنکھ پھڑکے تو بس پریشان ہو جائیں گے, ان کو آنکھ پھڑکنے پر مسئلہ ایمان ہے. یہ توہمات ہیں, جہاں جس کا دماغ لگ جاتا ہے وہ اسی کے چکر میں آ جاتا ہے. اصل میں یہ نفسیاتی امراض ہیں, ذہنی امراض ہیں, اور ذہن منتشر ہیں جو کہ اللہ پہ یقین ہے نہیں. وہ جی میرا دکان بہت چلتا تھا, اب کا بند ہو گیا, ساتھ والے ہمسائے نے جادو کر دیا. یار ان کو کہو یہودیوں پہ جادو کر کے ان کا کام بند کر دیں, مسلمانوں کے قتل کو بند کروا دیں. وہاں ان کا تعویذ نہیں چلتا, مسلمانوں پہ چلتا ہے. اس لیے ہمیشہ بچے تو وہ فوراً اس میں پٹڑی بدلی, وہ کہہ بیٹھا نا کہ ولد النبی ہذہ الامہ, اس امت کا نبی پیدا ہو گیا. وہ پھر گھبرایا, او میں کیا کہہ رہا ہوں, میں نے اگر آپ کی نبوت کا اقرار کر لیا تو بات تو ختم ہو گئی. کہنے لگا جی آپ پر جن نے ہاتھ رکھا ہوا ہے, اس لیے حضور پاک دودھ بھی نہیں پیئیں گے اور پریشان ہوں گے, اور آپ مجھے کہیں نا تو بس میں کچھ پڑھ کے وہ جن کو بھگاتا ہوں. اب تو وہ طلب سمجھ گیا, انہوں نے کہا نہیں مجھے جن بھگانے کی کوئی ضرورت نہیں, انہوں نے کہا جاؤ تم اپنا کام کرو بس. پہلے بتا رہا ہے نبی ہے, اب نبی پہ جن پا گیا ہے, یا پہلی بات غلط کہہ رہا ہے یا دوسری غلط کہہ رہا ہے. انہوں نے کہا نہیں نہیں آپ حضرت جائیں, آپ کی بڑی مہربانی, بس یہ بچہ خود بخود ٹھیک ہو جائے.
تو اس سے بڑی کیا نشانی ہو سکتی ہے کہ دشمن بچپن میں ولادت میں ایک رات گزری ہے دیکھ کے کہتا ہے کہ ولد نبی جو حاضر ابھی بھی حضور کوئی نشانی نہیں گیا. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو مسلمان تو نہیں تھی, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے بعد اس کے دل میں بات آ گئی تھی کہ یہ نوجوان کوئی نرالی شان رکھتا ہے. اور پھر جب بی بی خدیجہ آپ کو ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئیں, جو اس وقت دین نصارہ کا بہت بڑا عالم تھا, وہ بھی نہ سنا نہیں ہے تو مسلمان تو نہیں ہے, اس کو جب ساری بات سنائی سارا واقعہ سنایا تو اس نے کہا اب شری خدیجہ, خدیجہ تجھے مبارک ہو, تیرا شوہر تو نبی ہے اللہ کا, یہ تو نبی ہے اور جو ان پہ آیا ہے وہ فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا. اور حضور کیسی نشانی دیا تھی, اور یہ تو ساری وہ نشانیاں ہیں جو دلائل نقلیہ ہیں, یعنی جن کا کتابوں میں ذکر ہے. اب عقل سے بھی سوچیں کہ حضور مکے میں پیدا ہوئے, آپ کا بچپن مبارک مکے میں گزرا, آپ کی جوانی مبارک تقریباً مکے میں گزری, 40 سال حضور کی زندگی مکے والوں کے سامنے ہے. اسی لیے میرے محبوب نے جب ان کو چیلنج کیا نا, سب سے بڑا یہی حوالہ دیا, فقط لبثت فیکم عمرًا. آپ نے فرمایا مکے والوں تمہارے اندر میری زندگی نہیں گزری, میں تمہارے سامنے نہیں پلا بڑا جوان ہوا, افلا تعقلون, کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ 40 سال تک ایک نبی اللہ کے گھر میں پیدا ہونے والا کسی مدرسے میں نہیں جاتا, کسی استاد کے پاس نہیں جاتا, کوئی تعلیمی سفر نہیں کرتا, کسی یونیورسٹی میں جا کے داخلہ نہیں لیتا, کسی سے زانو تنمل تہا نہیں کرتا, اکیلا پہاڑوں میں بیٹھا ہے اور اس سرزمین میں رہتا ہے جہاں کوئی مدرسہ نہیں, کو پڑھنے پڑھانے والا نہیں. اور قوم جو ہے وہ گمراہی میں پڑی ہوئی ہے, یا شرک ہے یا کفر ہے یا فسق ہے یا فجور ہے یا شراب ہے یا ڈاکہ ہے یا قتل ہے یا زنا ہے, اس میں قوم پڑی ہے. انکار من قبل لفیر ضلال مبین. اور وہ پیغمبر غار حرا سے اترتا ہے اور نسخہ کیمیات ساتھ لاتا ہے اور آگے پھر دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے, اور ایسا قرآن لاتا ہے جس کی قیامت سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. اس سے بڑی کوئی دلیل کوئی نشانی اور چاہیے؟ آج پوری دنیا کا میڈیا, آج پوری دنیا کے جتنے چینل ہیں, پوری دنیا کے جتنے مفکر ہیں, تھنک ٹینک ہیں, مدبر ہیں, سکالر ہیں, لکھنے والے ہیں, رائٹر ہیں, قلمکار ہیں, سب اسلام کے خلاف زور لگا رہے ہیں, لیکن قرآن کی ایک آیت کو بھی نہیں جھٹلا سکتے. ایک حکم, ایک آیت, زیادہ سے زیادہ یہ کہتے ہیں یہ آیتیں نہ ہوں, اور ان آیتوں سے مسلمانوں کو زیادہ جوش آتا ہے اور پھر وہ لوگوں کو مارتے ہیں. بھائی بخت و نصر نے کون سا قرآن پڑھا تھا جس نے 70,000 یہودیوں کو قتل کر دیا؟ ہٹلر نے کون سا قرآن پڑھا تھا جس نے 6,00,000 کو قتل کر دیا؟ تاتاریوں نے کون سا قرآن پڑھا تھا کہ جوش آ گیا تھا؟ یہ تو ایک ایسا الزام ہے جس کی حقیقت نہیں.
تو اس لیے اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی. اسی لیے اللہ پاک نے پہلا جواب دے دیا کہ میرا محبوب یہ نشانی مانگنے والے ہیں. کیا انہوں نے پچھلی کتابیں نہیں پڑھی؟ ان میں ہم نے آپ کے لیے علامات، آپ کی شان، آپ کا نام، آپ کا ذکر نہیں کیا؟ اچھا، بال مکے والے جو تھے نا وہ نشانیوں سے مراد معجزات دیکھتے تھے کہ اچھا جی ہم ایمان تو لے آئیں گے لیکن ایسا کریں کہ جبل صفا کا پہاڑ جو ہے نا یہ سونے کا بن جائے، ہم ایمان کو لے آئیں گے لیکن آپ ایسا کریں گے دیکھو نا مکے میں پانی نہیں، یہاں نہریں جاری ہو جائیں، پہاڑ ہٹ جائیں، زراعت ہو جائے، کھیتیاں لگ جائیں، پھر ہم سمجھیں گے کہ آپ نبی ہیں. یا آپ ایسا کریں کہ فرشتہ جو ہے نا وہ ہمارے سامنے اترے، ہم دیکھیں گے ہاں جی فرشتہ اللہ میاں سے آ رہا، اور ہمارے لیے وہ ایک اللہ میاں سے خط لے آئے کہ بھی میرے نبی کو مہربانی کرو مان لو. اللہ میاں کو ضرورت ہے نا، تم سارے نہ مانو اللہ کا کیا بگڑ جائے گا تمہیں خط لکھ کے. خط تو وہ لکھتے ہیں نا جن کو ضرورت ہو. وہ تو ایسی ذات ہے کہ جس بن کسی کا کام نہ بنے اور جس کو کسی کی حاجت نہ پڑے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جواب دیا کہ میرا محبوب یہ انعام ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو جو جو یہ نشانیاں مانگتے جائیں ہم دے دیتے ہیں. حضرت صالح علیہ السلام سے قوم نے نشانی مانگی تھی نا جی کہ اس چٹان سے، اس پتھر کی چٹان سے ایک اونٹنی نکل آئے. بھائی پتھر سے اونٹنی نکلتی ہے، پھر ہم جو ہے نا جی کے ماندار ہیں. اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر یہ کوئی مشکل نہیں، پتھر کو بھی تو میں نے بنایا ہے. اگر میں پانی کے قطرے سے انسان بنانے پہ قادر ہوں تو اس سے ایک حیوان بنانے پہ بھی قادر ہوں. مشکل کوئی نہیں، بات سمجھ لیں، امت کو بتا دیں کہ جو قومیں اپنے خواہش سے دلیل مانگیں اور وہ دلیل ہم دے دیں اور پھر ایمان نہ لائے تو پھر ہم اسی وقت عذاب بھیجیں گے. کیوں تم نے اپنی فرمائش کے مطابق دلیل مانگی، اللہ نے دے دی، اب کیوں نہیں مانتے ہو؟ اس لیے حضور کو بھی اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم ان کے مانگے ہوئے سارے معجزے آپ کو دے دیتے ہیں، لیکن ان کے بعد پھر ان کو صفائے ہستی سے مٹا ڈالیں گے، ان کا نام بھی نہیں رہے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں تو چھوڑ دیں، اور جن کے مقدر میں ہدایت ہے مل جائے گی، جن کے مقدر میں گمراہی ہے گمراہ ہو جائیں گے، آپ اپنا دین پہنچاتے جائیں. حضور نے فرمایا بس ٹھیک، میں دعوت دیتا رہوں گا جن کے مقدر میں ہدایت ہے، کیونکہ حضور بربادی نہیں چاہتے تھے کہ قوم کی نسل ہمیشہ کے لیے مٹ جائے. اس لیے ان آیات مبارکہ میں جو آج کے ہمارے سبق کی آیات مبارکہ ہیں، مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے کافروں کے بارے میں خبر دی ہے کہ کافروں نے کہا کہ ہل لا یاتینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بآیۃ من ربہ، حضور اللہ کی طرف سے کوئی نشانی لے کے کیوں نہیں آئے؟ آیتن کا معنی کیا ہے؟ علامت دالت علی صدق ہی، ایسی علامت، ایسی نشانی جو آپ کی صداقت میں دلالت کرے کہ انہو رسول اللہ، کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اب اللہ نے جواب دیا اولم تأتیہم بینکما فی الصحف الاولی، یعنی القرآن العظیم الذی انزلہ علیہ اللہ قومی اللہ یحسن الکتاب الم یطار الکتاب،
اللہ نے فرمایا کہ کیا ہم نے اپنے نبی کو سب سے بڑی نشانی، سب سے بڑی علامت، سب سے بڑا معجزہ جو قیامت تک زندہ رہنے والا ہے وہ قرآن پاک عطا فرمایا؟ اب ہم نے قرآن اپنے ایسے پیغمبر پہ اتارا ہوگا امیون جس نے پڑھا نہیں، لا یحسن الکتاب، جو لکھنا نہیں جانتا، جو پڑھنا نہیں جانتا، ورنہ لوگ کہتے کہ خود لکھا ہے. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا اور کسی اہل کتاب کے مدارس میں جا کے بھی تعلیم حاصل نہیں کی، کبھی علمی سفر بھی نہیں کیا، اس کو ہم نے ایسا قرآن عطا فرمایا ہے. وقد جاء فی اخبار الاولین بما کان منہم فی سالف الدہور بما یوافقہ علیہ الکتب المتقدمۃ الصحیحۃ منہا فإن القرآن مهیمن علیہ یصدق الصحیح ویبین خطأ المقصود فیہا وعلیہا. اللہ پاک نے فرمایا ہم نے ایسا قرآن عطا فرمایا جس میں پرانی قصے ہیں، پرانی قوم کی باتیں ہیں، اخبار الاولین ہیں، اور وہ اخبار اہل کتاب کی کتابوں میں بھی موجود ہیں. وہ دیکھ لیں کہ جو میرا مدعی خبر دے رہا ہے وہ سچی ہے کہ نہیں. اور پھر قرآن ایسا ان پہ کنٹرول کرنے والا ہے، المہیمن علیہ، کہ اگر ان کے اہل کتاب کی کوئی غلطی ہے تو قرآن بتلاتا ہے، ان کی کوئی بات صحیح ہے تو قرآن تصدیق کرتا ہے. اللہ کا قرآن قوم نوح کی خبر دیتا ہے، قوم عاد کی خبر دیتا ہے، قوم ثمود کی خبر دیتا ہے، اللہ کا قرآن قوم لوط کی خبر دیتا ہے، قوم فرعون کی خبر دیتا ہے، قصہ یوسف کی خبر دیتا ہے، حضرت سلیمان، حضرت داؤد کی خبر دیتا ہے. بتلاؤ قرآن نے کہا غلطی کی ہے؟ اس سے بڑی دلیل کیا مانتے ہو کہ میرے پاک نبی نے تو کبھی مکے سے باہر کا سفر نہیں فرمایا اور خبر دے رہے ہیں نوح علیہ السلام کی، خبر دے رہے ہیں حضرت صالح علیہ السلام کی، خبر دے رہے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام کی، خبر دے رہے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی؟ اس سے بڑی صداقت کی دلیل کیا ہو؟ مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جس سورۃ العنکبوت میں بھی ان آیات مبارک کے ذکر موجود ہے، وقالوا لولا انزل علیہ، وقالوا لولا انزل علیہ آیۃ من ربہ قل انما الآیات عند اللہ وانما انا نذیر مبین. وہاں بھی یہ ہے کہ کافر کہتے ہیں کہ حضور پہ یہ آیت، یہ معجزہ، یہ بات کیوں نہیں اتری؟ میرا محبوب آپ ان کو بتلا دیں کہ معجزہ دینا اللہ کا کام ہے. اللہ نے تو ہمیں ڈرانے کے لیے بھیجا ہے کہ جو ایمان لائیں گے وہ بچ جائیں گے، جو نہیں لائیں گے وہ جہنم جائیں گے. اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمۃ و ذکرٰ لقوم یؤمنون. اللہ نے فرمایا کیا ان کو ہدایت کے لیے، آپ کی صداقت کے لیے اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم نے آپ سے قرآن اتارا، آپ قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن میں سب ذکر بھی موجود ہے، رحمت بھی موجود ہے، لیکن ان کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں، جو ایمان نہ لائے اس کے لیے 10 قرآن پڑھنے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وفی الصحیحین عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال ما من نبی الا وقد اوتی من الآیات ما آمن علی مثله البشر وانما كان الذي اوتيته وحيا اوحاه الله الي فارجو ان نكون اكثرهم تابعا يوم القيامه وانما ذكر هاهنا اعظم الايات التي اوتيها عليه السلام وهو القران والا فله من المعجزات ما لا يحد ولا يحصر فما هو موقع في كتبه ومقرر في موازعه. صحیحین میں یعنی بخاری اور مسلم میں، امام بخاری اور امام مسلم رحمت اللہ علیہما، حدیث مبارک ہے کہ حضور پاک نے فرمایا اللہ نے کوئی نبی نہیں بھیجا ایسا جس کے پاس نشانیاں اور معجزے نہ ہوں.
جس پہ انسان ایمان لائے. لیکن اللہ پاک نے مجھے سب سے بڑا معجزہ, سب سے بڑی نشانی وہ وحی ہے جو اللہ نے میرے اوپر وحی بھیجا ہے, قرآن اتارا ہے. میرا سب سے بڑا معجزہ جو ہے قرآن. اور حضور نے فرمایا فارجو ان اکون اکثرهم تابعیا یوم القیامہ. حضور نے فرمایا میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ قیامت میں سب سے زیادہ ایمان لانے والے میری امت ہوگی, میری امت کی کثرت ہوگی. اللہ نے مجھے معجزہ عظیم عطا فرمایا ہے جو قرآن ہے اور جو قیامت تک رہے گا. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث مبارک میں حضور پاک نے سب سے بڑے معجزے کا ذکر فرمایا ہے وہ قرآن ہے, ورنہ اللہ نے حضور کو تو اتنے معجزے دیے ہیں جن کی کوئی حد بھی نہیں, جن کی کوئی تعداد بھی نہیں ہے. اللہ نے حضور کو تو اتنے معجزے دیے ہیں کہ علماء نے فرمایا آپ کے اسم میں بھی معجزات ہیں, آپ کے جسم میں بھی معجزات ہیں, آپ کو معجزات سماوی بھی ملے ہیں, آپ کو معجزات ارضی بھی ملے ہیں, آپ کو معجزات مائی بھی ملے ہیں. آپ کو اللہ نے ہر قسم کے معجزات سے نوازا ہے, اور اتنی معجزات ہیں جو کسی پیغمبر کو نہیں ملے. لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ سب سے بڑا معجزہ, سب سے بڑی دلیل, حضور کی صداقت کی سب سے بڑی نشانی اللہ کا قرآن ہے جو 1425 سال گزرنے کے باوجود الحمدللہ اسی طرح محفوظ ہے کہ جیسے آج جبریل نے اتارا ہو, جس کی زیر میں اور زبر میں اور حرف میں بھی فرق نہیں ہو سکتا. اور ایک ایسی کتاب ہے, ایسا معجزہ ہے, آپ دنیا کے کسی بڑے سے بڑے رائٹر کی کتاب کو ایک دفعہ پڑھ لیں, دو دفعہ پڑھ لیں, تین دفعہ پڑھ لیں, چار دفعہ پڑھ لیں, آپ اکتا جائیں گے, آخر چھوڑ دیں گے. لیکن اللہ کا قرآن ہے کہ آپ ہزار بار پڑھیں, کروڑ بار پڑھیں, جتنا پڑھیں گے اور اللہ کے قرآن سے دل لگے گا, اور کیونکہ قرآن سمجھ آئے گا اتنے پڑھنے میں اور زیادہ لذت آئے گی. تو یہ اللہ کے قرآن کا معجزہ ہے. اور آج بھی دنیا میں یاد رکھیں, آپ مسلمانوں کو اللہ نے ایسے نبی کا معجزہ دیا ہے اور ایسے شان والے نبی کی امت بنایا ہے. آج بھی آپ پوری دنیا کو چیلنج کریں کہ قرآن کے مقابلے پہ کوئی اور کتاب لے آؤ جس کو کوئی بچہ 6 سال کا ہمیں یاد کر کے دکھا دے. تو آخر کیا وجہ ہے کہ قرآن عربی میں ہے لیکن پاکستانی بچے دیکھو, بنگالی دیکھو, برمی دیکھو, ہندی دیکھو, ایرانی دیکھو, ترانی دیکھو, افغانی دیکھو, ازبک دیکھو, تاجک دیکھو, سندھی دیکھو, پشتون دیکھو, جو بھی دیکھو, قرآن ایسا پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ معلوم ہوتا ہے یہ بالکل عرب ہوں. اس سے بڑا معجزہ کیا ہوگا کہ جو قرآن صرف سفینوں میں نہیں ہے بلکہ سینوں میں بھی موجود ہے. اور پھر دیکھو, ایک آدمی کو یہ غریب کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یعلمون یا تعلمون کا کیا فرق ہے, اس کو کوئی پتہ نہیں. لیکن جہاں یعلمون ہے, یعلمون ہی پڑھے گا, تعلمون نہیں پڑھتا. اس بیچارے کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یتفکرون یا تتفکرون میں کیا فرق ہوگا, یذکرون اور یذکرون میں کیا فرق ہوگا. لیکن مجال ہے کہ غلطی کرے. اس سے بڑا معجزہ, اس سے بڑی صداقت کی, اخلاص کی دلیل کیا ہو سکتی ہے. لیکن افسوس ہے, اور یہ بات میں بڑے درد سے, دکھ سے, تکلیف سے کہتا ہوں کہ دشمنوں کو تو چھوڑو, وہ قرآن کے منکر ہیں, اپنوں نے بھی قرآن کو معاف نہیں کیا. دشمن تو دشمن ہے نا جی, چھوڑے ٹھیک ہے, وہ تو قرآن کو مانتا نہیں. جب ایمان نہیں تو بات ختم ہو گئی. یہود ہیں, نصارہ ہیں, بدھ مت ہیں, ہندو مت ہیں, سکھ ہیں, اور مذاہب ضالہ باطلہ حتامہ ہیں, ان کو آپ چھوڑ دیں. افسوس تو یہ ہے کہ قرآن ایسی مظلوم کتاب ہے اللہ کی, جس کو اپنوں نے بھی معاف نہیں کیا, اپنے لوگوں نے بھی قرآن کے ساتھ ایسا ظالمانہ عمل کیا ہے. بعض لوگ تو مسلمان ہو کر بھی قرآن پڑھنا نہیں جانتے. اور بعض لوگ جو پڑھنا جانتے ہیں وہ قرآن کا معنی نہیں جانتے.
بعض لوگوں نے قرآن کو ایک ایسی چیز اور مشکل کتاب بتا دیا ہے کہ وہ اس کے الفاظ پہ بحث کرتے ہیں لیکن روح قرآن کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں. بعض لوگوں نے قرآن پاک کو اپنی روٹی کا ذریعہ بنایا ہے کہ کسی کو تعویذ دینا ہو, کسی کی فال نکالنی ہو, کسی کا جن نکالنا ہو, کسی کا کوئی نفع نقصان کی بات ہو تو صرف قرآن اس لیے اترا ہے کہ اسے تعویذ لکھے جائیں. اسی لیے کسی نے کہا تھا نا قرآن کی فریاد سے کہ مولا کے آگے قرآن فریاد کرے گا کہ یا اللہ میں تانکوں میں سجایا جاتا ہوں, میں دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں. انہوں نے بھی قرآن کو معاف نہیں کیا. اور اب ایک اور نیا طبقہ پیدا ہوا, انہوں نے حدیث کا انکار کر دیا اور قرآن کے معنی وہ کر ڈالے جو ان کے عقل اور فہم کے مطابق ہیں. انہوں نے یہ ظلم کیا قرآن پہ, یہ نہ سوچا کہ اس آیت کا ترجمہ خود حضور نے کیا کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کی کتاب جتنی عظیم ہے اتنی ہی مظلوم ہے. فقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. اور جو لوگ صحیح معنوں میں قرآن کے سمجھنے والے ہیں یا سمجھتے ہیں یا عمل کرتے ہیں وہ بہت تھوڑے, الا قليل من عبادي الشكور. اور بعض لوگ قرآن کے بارے میں کوئی سوال آ جائے جواب نہ دے سکتے ہوں تو پھر معذرت اور بڑا عاجزانہ رویہ اختیار کرتے ہیں, حالانکہ تمہارے پاس تو قرآن ایک ایسی دلیل ہے کہ جس کا توڑ دشمن کے پاس ہے ہی نہیں. تو اس لیے حضور کا سب سے بڑا معجزہ, عظیم معجزہ جو ہے وہ قرآن ہے, وہ وحی مبارک ہے جو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اتاری ہے. اور یہ بھی اللہ کی شان ہے کہ قرآن کے محفوظ کرنے کا اللہ نے اپنے ذمے رکھ لیا. اگر حضور کی امت کے ذمے ہوتا تو پتہ نہیں تم کیا کرتے قرآن کے ساتھ. اب بھی کوئی کمی نہیں تھی ماشاء اللہ, قرآن میں تحریف کی, قرآن کو بدلنے کی کوشش کی, قرآن میں جوڑ لگائے. اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جناب یہ قرآن تو پورا ہی نہیں ہے, اصل تو 40 سپارے تھے, 10 سپارے کے 10 سپارے ہی غائب ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس آدمی یہ کہہ سکتا ہے اور ہمارے پاس ماسیوا اللہ کے آگے فریاد کرنے کے یا رونے کے اور کیا بات ہو سکتی ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے اس کی حفاظت اپنے دن میں لگا دی کہ ہم نے اتارا ہے, ہم حفاظت کریں. اس لیے تمام عالم کی دشمنی کے باوجود قرآن محفوظ ہے. صرف محفوظ نہیں بلکہ زیر زبر اور سات قراتیں جو ہیں فرق قراءات بھی محفوظ ہیں. مثلا قرآن میں اللہ الذی خلقکم من ضعف, اس میں دو قراتیں ہیں, من ضعف دونوں قراتیں محفوظ ہیں. قال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها, يا مجريها ومرساها دونوں قراءات ہیں, یعنی وہ جو فرق قراءت ہے وہ بھی محفوظ ہے. اختلاف قراءت جو ہے وہ بھی محفوظ ہے. اور پھر صرف قرآن محفوظ نہیں, قرآن کا ترجمہ بھی محفوظ ہے. صحابہ نے جیسے حضور کی زبان سے سنا ہے نا, بالکل اس کو محفوظ کر کے حضور کی امت کو پہنچا دیا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر آج اللہ آپ کو ایک عقل دے اور علم دے اور آپ نئے نئے مسائل کا استنباط کریں, بالکل کریں, لیکن قرآن کا اصل نہ بدلے, قرآن کا مفہوم نہ بدلے. اب جیسے مثلا بڑے بڑے مفکر پیدا, انہوں نے کہا جی نماز جو ہے, صلاۃ کا معنی نماز بھی ہے, صلاۃ
سلاد کا معنی رحمت بھی ہے، سلاد کا معنی درود بھی ہے، سلاد کا معنی بدن کا ہلانا بھی ہے. تو لہذا ایکسرسائز آج ہم پی ٹی کر لیتے ہیں، نماز کی کیا ضرورت ہے، بس سلاد ادا ہو رہی ہے. اگر ایسے آپ مفسر پیدا کریں گے تو پھر ٹھکانا جہنم ہے، کیونکہ ہم یہ دیکھیں گے کہ جب حکم سلاد آیا تو حضور پاک نے کیا سمجھا. سب سے پہلا مفسر قرآن، شارح قرآن، بیان کرنے والے کون ہیں؟ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اس لیے اللہ نے فرمایا اور مفسر نے بتلا دیا کہ بھئی حضور کو کوئی صرف یہی ایک معجزہ نہیں ملا قرآن، حضور کے تو کئی معجزے، لیکن سب سے بڑا معجزہ اور عظیم معجزہ جو ہے وہ قرآن. ثم قال تعالى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. أي لو أن أهلكنا هؤلاء المكذبين قبل أن نرسل إليهم هذا الرسول الكريم ونزل عليهم هذا الكتاب الذي لكانوا قالوا. اللہ نے فرمایا کہ اگر ہم اپنے نبی کے بھیجنے سے پہلے، نبی کو مبعوث کرنے سے پہلے، قرآن اتارنے سے پہلے ان کافروں کو ہلاک کر دیتے، عذاب دے کے ختم کر دیتے، ہم قاتل ہیں، لیکن ان کو بات کرنے کا قیامت میں بہانہ ملتا کہ مولا ہمارے پاس تو کوئی رسول نہیں آیا، کوئی کتاب نہیں آئی، کوئی دعوت نہیں آئی. لقالوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا قبل ان تهلكنا حتى نؤمن به ونتبعه. اگر آپ ہمارے پاس ہمارے ہلاک کرنے سے پہلے رسول بھیجتے ہم ایمان لے آتے. فنتبع آیاتك من قبل ان نذل ونخضع. يبين تعالى أن هؤلاء المكذبين متعنتون معاندون لا يؤمنون. اللہ نے فرمایا ہم جانتے ہیں یہ مکذبین جو ہیں یہ سرکش ہیں، معاند ہیں، یہ کبھی ایمان نہیں لائیں گے، لیکن ہم اپنی حجت پوری کریں گے، ہم اپنا وعدہ پورا کریں گے. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. جب تک ہم پیغمبر نہ بھیجیں، جب تک ہماری دعوت نہ پہنچے، ہم عذاب نہیں دیتے قوموں کو. ہم نے اپنی حجت پوری کی، ورنہ ہمیں تو پتہ ہے. وَلَوْ جَاءَتْهُمْ كُلَّ آيَةٍ. اگر ان کے پاس ہر نشانی بھی آ جائے ایمان نہیں لائیں گے. حَتَّى يَرَوُا الْعَذَابَ الْعَلِيمَ. یہ اس دن ایمان لائیں گے جب جہنم کا عذاب دیکھیں گے تو فائدہ کوئی نہیں ہوگا. اس دن تو کہیں گے ہاں جی ہم مانتے ہیں، لیکن کیا فائدہ ماننے کا. اس طرح تو فرعون کو بھی غوطہ لگا تو مان گیا، لیکن کیا فائدہ اس ماننے کا. كما قال تبارك وتعالى وهذا كتاب أنزلناه مباركا فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. إلى قوله بما كانوا يصدفون. وقال تعالى وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليقولن هذا من إحدى الأمم. بڑی بڑی پکی قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر کوئی ڈرانے والا آتا ہم ایمان لے آتے، لیکن نہیں لائے. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَتْهُمْ آيَةٌ لَّيُؤْمِنَنَّ بِهَا. اگر نشانی آتی ہے ایمان لائیں گے. ثم قال تبارك وتعالى اب میرے پاس اب پروردگار نے فرمایا میرا مدنی، یہ ایمان اتنے دلائل اتنے آج آیات معجزات کے بعد بھی لائیں گے، اب آپ بھی ان کو ڈنکے کی چوٹ کہہ دیں. قل كل متربص فتربص. میرا مدنی آپ کہہ دیں کہ اچھا تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، آنے والا وقت فیصلہ کر دے گا کون سچا تھا اور کون جھوٹا تھا. نہیں مانتے ہو نہ مانتے. قل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کذبک وخالفک واستمر علی کفرہ وعنادہ. میرا مدنی آپ ان کو کہیں جنہوں نے کفر کیا، تکذیب کی اور کفر پہ جمے رہے. کل متربص یعنی ہم بھی، منا ومنکم فتربصوا فانتظروا انتظار کرو. فستعلمون من اصحاب الصراط الصفی ومن اهتدی. کون ہے جو سیدھے رستے پہ چلا،
ومن اهتدى الى الحق وسبيل الرشاد. اور کون ہے جو حق کی طرف پہنچا اور حق کی منزل پہ چلا گیا. فهذا كقوله تبارك وتعالى فهو يعلمون حين يرون العذاب من اضل سبيلا. اللہ نے فرمایا میرا بدلی یہ جان لیں گے جب جہنم کا عذاب دیں گے دیکھیں گے تو کون گمراہ ہے. سيعلمون غدا من الكذاب الاشر. یہ کل جان لیں گے کہ کون ہے جھوٹا کون جھوٹ بولنے والا ہے. آخر تفسیر سورۃ الا الحمد للہ ويتلوه ان شاء الله تفسير سورة الانبياء ولله الحمد. ابو بصر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے سورة طه کی تفسیر جو ہے وہ مکمل ہو گئی اور ان شاء الله اس کے ساتھ بعد میں جو سورة الانبیاء ہے اب اللہ کی رحمت سے پھر ہم اس کی تفسیر کریں گے. کہتے جی کہ اگر میں نے ایک عمرہ کر لیا ہے اب میں اگر دوسرا عمرہ کرنا چاہتا ہوں تو کیا احرام کی چادریں مجھے دھونی ہوں گی. میرا بھائی دیکھو نا ایک ہے کہ مسئلے کا پتہ نہ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عقل تو دیا ہے. چادریں کب دھوئی جاتی ہیں جب ناپاک ہو جائیں پلید ہو جائیں کوئی گندا کام کرو کوئی برا کام کرو. عمرہ برا کام تھا کہ اس کو دھونا پڑے گا. عقل تو ہے نا چلو مسئلہ تو تمہیں نہیں پتا. اللہ نے عقل تو دیا ہے بھی عمرہ کیا ہے کہ سو عمرہ کرو جب تک چادریں پاک ہیں صاف ہیں ان میں کوئی گندگی نہیں لگی. اچھا ایک آدمی نے احرام باندھا اسی وقت چادر گندگی میں گر گئی اسی وقت دھو ڈالے. یہ تو اس کے ساتھ ہے جب تک وہ پاک ہیں صاف ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہر احرام کے لیے چادر کو دھویا جائے. میرا بھائی جب بھی آپ طواف کریں گے جب شروع کریں گے تو بسم اللہ اللہ اکبر اور جب ختم کریں گے تو بسم اللہ اللہ اکبر. اگر کسی زندہ انسان نے تم کو وصیت کی ہے کہ میری طرف سے عمرہ کرو پھر فقہا اجازت دیتے ہیں ورنہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ تم عمرہ اپنے لیے کرو اور اس کے بعد دعا مانگا کرو کہ اللہ ثواب فلاح کو عطا فرما. تو اللہ کہتے ہیں ایک آدمی پاکستان میں کاروبار یعنی ختم کر کے حجاج الکرام کی خدام میں آتا ہے اس پر قرضہ بھی ہے حج کا بھی شوق ہے جب یہاں آ گیا ہے تو اب قرضے کا کیا مسئلہ ہے. قرضے کا مسئلہ تو اپنے ملک میں تھا کہ مجھ پہ قرضہ بھی ہے میں حج کرنا چاہتا ہوں تو پہلے قرضہ ادا کروں. لیکن تم تو قرضہ ہے یا نہیں مکے میں پہنچ گئے ہو. جب پہنچ گئے ہو تو اب حج کرنا تمہارے لیے کیا مشکل ہے. پیدل چلے جاؤ تو 10 ریال بھی نہیں لگے گے. صرف روٹی کھاؤ گے نا ایک دن عرفات کی وہ بھی انشاءاللہ مفت مل جاتی ہے. فروٹ بھی مل جاتا ہے پانی بھی مل جاتا ہے کھانا بھی مل جاتا ہے اور اتنا مل جاتا ہے جو اپنے گھر میں بھی نہیں ملتا. تو اس لیے بالکل آپ حج کریں. باقی رہ گئی بات کہ تم اگر رمضان میں آئے ہو تو تمہارا حج افراد ہے تم پہ کوئی دم ہے ہی نہیں. اگر تم نے شوال میں آئے ہو یا شوال میں میقات سے عمرہ کر لیا ہے تو حج تمتو ہے. پھر تمہیں حج تمتو کی ایک بکری رکھنی ہوگی اور اگر بکری کے پیسے نہ ہوں تو پھر بھی کوئی مشکل نہیں. یا تم 2-3 دن حج کو روزہ رکھ لو اور 7 روزے حج کے بعد رکھ لینا. امام کعبہ جو ہیں وہ کس فقہ پہ عمل کرتے ہیں یہ تو ان سے پوچھیں. آپ چلے جائیں تشریف لے کے ان سے پوچھ لیں. میں بنگلہ دیش سے آیا ہوں لیکن احرام میں نے جدے سے باندھا ہے. میرا عمرہ ہو گیا. ہاں عمرہ تو ہو گیا لیکن ایک تو میقات کا عمرہ نہ ہوا. تم کو وہاں ڈھاکہ ایئرپورٹ سے احرام باندھنا چاہیے تھا.
اور دوسرا تم نے میقات سے تجاوز کیا بغیر احرام کے، لہذا ایک بکری دم مکے میں ذبح کر کے غریبوں کو تقسیم کرو. پہلا حج ہو یا دسواں حج ہو، اگر حج افراد ہے تو حج کی بکری واجب نہیں ہے، تمتو ہے، قران ہے تو یہ لوگوں کے دماغ میں میرا جی پہلا حج میں نے تو ضرور قربانی کر لی ہے. بے وقوفی والی بات ہے، کرنا چاہتے ہو 100 بکری ذبح کرو، حضور پاک نے 100 اونٹ ذبح کیا ہے. ہے کوئی عاشق جو اس دفعہ 100 اونٹ ذبح کرے؟ ہم بس چومنے والے ہیں، حلوا کھانے والے بھی ہیں، انگوٹھے چومیں گے ان شاء اللہ. 100 اونٹ ذبح کرو بخار آ جائے گا، پتہ تو لگے نا تمہیں عشق کے رسول ہے. تو پھر باتیں بنانے کا کیا فائدہ ہے؟ اگر حج مفرد ہے کوئی بکری نہیں، پہلا ہو دسواں ہو، تمتو ہے، قران ہے تو بکری لازم ہے. اگر میں نے کسی دوسرے کے لیے عمرہ کیا جو تو جیسے اپنا کیا ویسے کرو، کوئی فرق نہیں، اپنے لیے اور غیر کے لیے کوئی فرق نہیں ہے. ہر دفعہ میقات پہ احرام باندھنا ہوگا، بالکل میقات سے احرام باندھنا ہوگا. ایک دفعہ جو احرام ہے بالکل بار بار استعمال کر سکتے ہیں. کہتے جی کہ یہاں ایک ایسی کمپنی ہے جو نوکری دینے کے لیے یہ حکم دیتے ہیں کہ داڑھی منڈواؤ. ایسی کمپنی کے بارے میں آپ ایک درخواست لکھ کے یہاں اسلامی حکومتیں دے دو، پھر پتہ لگ جائے گا کمپنی کو بھی اور تمہیں بھی انشاءاللہ معلوم ہو جائے گا. یہ بالکل غلط ہے. شوق اپنا ہوتا ہے، گناہ دوسرے پہ ڈالتے ہیں. سارے بد تو خود کیا اور بدنام کیا شیطان کو. ہاں جی میرا بیٹا تو اچھا تھا، بس شیطانوں نے گمراہ کیا. ہمارا اچھا ہوتا تو شیطان کیوں گمراہ کرتا؟ سیدھی سی بات ہے کہ باتالی کبھی ایک ہاتھ سے نہیں بچتی. میرا بھائی بالکل نوکری چھوڑنی پڑے چھوڑ لو، محمد مدنی کی سنت نہ چھوڑ. کہتے جی کہ میں نے حج کیا تھا اور حج کے لیے میں نے بینک سے قربانی کا ٹوکن خرید لیا تھا، لیکن یہ مجھے پتا نہیں ہے کہ قربانی کب ہوئی. اللہ قبول فرمائے. دیکھو نا، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اس مسلک میں بہت ہی سخت ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ترتیب واجب ہے کہ پہلے کنکری مارے، پھر قربانی کرے، پھر سر مڈائے، پھر احرام کھولے. اگر فرق آ گیا تو ایک اور بکری دینی پڑے گی. لیکن باقی ائمہ کے نزدیک ترتیب واجب نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اگر آگے پیچھے ہو جائے تو اللہ قبول فرما لیں گے. بہرحال تم نے پچھلے سال کیا ہے، بس اللہ پاک قبول فرما لے. زیادہ اگر آپ نے 100% اسی طرح عمل کرنا ہے جیسے حضور نے کیا ہے تو پھر خود بکری ذبح کرو، کنکری مارو اور پھر جا کے خود قربانی کرو. پچھلے شعبان کو میں آیا تھا، حج کے پیسے نہیں تھے، قربانی نہیں تھی، کوئی بات نہیں، حج افراد تھا، تمہارا کوئی جرمانہ نہیں، روزے رکھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں. میں نے شوال میں، رمضان میں بھی، شوال کے مہینے میں بھی عمرے کیے ہیں. میرا حج کا ارادہ نہیں تھا، اب حج کا ارادہ ہو رہا ہے. تو بہرحال وہی مسئلہ ہے کہ پھر ایک بکری آپ کو رکھنی ہوگی. مکے میں رہتا ہو یا کہیں رہتا ہو، حج کی ترتیب ایک ہے. 8 تاریخ کو آپ منا جائیں گے، 9 کا دن عرفات میں گزاریں گے، 10 کی رات پوری مزدلفہ میں گزاریں گے، فجر کی نماز بھی وہیں پڑھیں گے. اس کے بعد 10 کو منا آ کے بڑے شیطان پہ 7 کنکریاں ماریں گے، پھر قربانی کریں گے، سر مڈائیں گے، احرام کھول دیں گے، پھر مکے میں آ کے طواف زیارت کریں گے، صفا مروہ دوڑیں گے، پھر 11-12 کو منا رہیں گے. بہرحال آپ کی والدہ نے پھپھی صاحبہ کو بھی بڑی بہن کے ساتھ دودھ پلایا ہے. ایک موٹی بات یاد رکھو،
کہ جس بچی نے جس عورت کا دودھ پیا ہے اب اس کی وہ رضائی ماں بن گئی ہے. اس کی جتنی اولاد ہے دودھ پینے سے پہلے یا دودھ پینے کے بعد بھی وہ ساری اس کی بہن بھائی ہو گئے, ان کے ساتھ نکاح نہیں ہو گئے. ہم نے گاڑی 70,000 میں نقد میں خریدی, پھر ادھار پہ میں نے 1 سال کی ادھار پہ 1,00,000 میں بیچ دیے. سود نہیں ہے, سود تو وہ ہوتا ہے نا 70 دے کے لاکھ وصول کرو. تم تو چیز دے رہے ہو, صرف پیسہ تو نہیں دے رہے ہو نا. فرق اتنا ہے کہ تم نے یہ سودا 70, ہر آدمی کتاب 5 کی بیچتا ہے, 6 کی بیچتا ہے, کون گھاٹے سے بیچتا ہے؟ اس لیے یہ سود نہیں بنتا. لیکن کوشش کرو کہ یہ کام بھی نصیحت ہے, جس میں شبہ پڑ جائے نا اس سے بھاگ جاؤ. بعض علماء اس کو بھی اچھا نہیں سمجھتے. اس لیے اللہ رازق ہے, اللہ اور کام بھی دے سکتا ہے, رزق کے لاکھوں دروازے ہیں. کیا ضرورت ہے کہ ہم مشتبہ معاملات میں ہاتھ ڈالیں؟ عید کے دن ہم نے عمرہ کیا ہے, احرام ہم نے جتنے سے باندھا تھا جتنا میقات نہیں ہے, اس لیے آپ کا حج جو ہے افراد ہوگا. اسلام میں بیوی سے کتنے سال دور رہے؟ 6 مہینے, اس سے زیادہ دور نہ رہے. کوئی مجبوری ہے, مزدور ہے, غریب ہے, نوکری پہ آیا ہوا ہے, لیکن شرط ہے کہ پیچھے بیوی کی جان مال عزت آبرو محفوظ ہو, اس کو خرچہ ملتا ہو, نفقہ ملتا ہو, اور وہ بھی تمہارے باہر جانے پہ راضی ہو, ورنہ اس کے حقوق ہیں, وہ تمہیں ادا کرنے پڑیں گے. اگر میاں بیوی نے آپس میں ملاقات کی اور عورت کی وہ بال جو ہیں بندے ہوئے ہیں, جب غسل کرے کھولے گی تاکہ ہر جڑ میں پانی پہنچے, کہتے جی کہ میں حج کے دنوں میں ایک ایجنٹ کے ساتھ نوکری کرتا ہوں جس کے ساتھ حاجیوں کا گروپ ہوتا ہے, ہمیں ان کی خدمت کرنی ہوتی ہے, کھانا کھلانا ہے, کھانا پکانا ہے, بڑی گاڑیوں میں لے جانا ہے, تو میں حج کا احرام باندھ کے بھی یہ کام کرتا رہوں. بالکل احرام بھی باندھے رہیں, کام بھی کرتے رہے, جیسا علیکم جنا ہوں انتم تو خود مسلم دیکھو, حج میں کوئی منع نہیں. مجھے حاجیوں کے لیے اگر مدینہ آنا جانا پڑتا ہے تو وہ ڈپٹی ہے, وہ تم عمرے کے لیے نہیں جا رہے. میں رمضان سے 3 دن پہلے انڈیا سے آیا تھا, ہمارا جہاز ریاض سے تبدیل ہوا, میرا سامان وہاں رہ گیا, جدے میں بھی نہیں ملا. میں جدے سے مکہ آ گیا, پھر 4 دن کے بعد میں نے عمرہ کیا تو آپ سے دم پڑ گئی. کوئی مشکل نہیں, سامان نہ ملے, احرام تو ملتے تھے ہر جگہ. یہ کون سا مسئلہ ہے کہ میرا سامان نہیں ملا؟ تمہارا کوئی ساڑی تو نہیں لانی تھی نا تم نے؟ تو سادہ چادریں تھیں نا, وہ ہر ایئرپورٹ میں مل جاتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مشکل نہیں. یہ تو بہانے ہوتے ہیں نا, کبھی سامان نہیں ملا, کبھی قاضی نہیں ملتا, کبھی قاتل نہیں ملتا. مجھے تکلیف ہے, بیماری ہے, وضو کے بعد بھی میری ہوا کنٹرول نہیں ہوتی, خارج ہو جاتی. ہر نماز کے لیے نیا وضو کریں, جب نماز کا وقت داخل ہو تو وضو کر لیں. کیا مانا, اب مغرب کی نماز کا وضو آپ نے کیا تھا, ابھی جب اذان ہوگی تو عشاء کا وقت داخل ہو گیا, اس کے بھی آپ نیا وضو کریں.